नाज़रीन, इस वक्त मैं बाब बकी के बिल्कुल सामने आ चुका हूँ। ये देखें, ये बाब बकी है और बाब बकी से जब राइट की तरफ होंगे तो ये सामने एक खंबा है लाइट का। इसी खंबे के पास का जो ये एरिया है, ये जो पूरा मकाम देख रहे हैं, ये इलाका हज़रत हारिसा बिन नुअमान रदी अल्लाह तआला अन्हु का मकान आली शान इस मकाम पर था, जो एक सहाबी रसूल थे यहाँ पर। और यहीं से 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25। ये देखिए, ये सामने बाब बकी है और वहाँ से मैं तकरीबन 25 कदम चल कर आया हूँ। तो ये जो मकाम है जहाँ पर इस वक्त मैं खड़ा हूँ, यहाँ पर हज़रत सैयदना अबू अय्यूब अंसारी रदी अल्लाह तआला अन्हु का मकान आली शान था। यानी जब बाब बकी से आप निकल कर आएंगे सीधे हाथ की जानिब, तो ये खंबा है और खंबे के इस तरफ ये जो मकाम देख रहे हैं, यहाँ पे हज़रत सैयदना अबू अंसारी रदी अल्लाह तआला अन्हु का मकान आली शान इस मकाम पर था जो आपको हम बता रहे हैं। इस वक्त में बिल्कुल हज़रत सैयदना अबू अय्यूब अंसारी रदी अल्लाह तआला अन्हु के मकान आली शान के उस ख़ास मकाम पर हूँ जहाँ पर आपका घर मुबारक था। और यहीं से अगर थोड़ा सा अगर इस तरफ आप बढ़ेंगे इस तरफ, तो उस मकाम पर हज़रत सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान रदी अल्लाह तआला अन्हु का मकान आली शान था। आइए चलिए जलील क़द्र सहाबी रसूल हज़रत सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान रदी अल्लाह तआला अन्हु के उस मकान आली शान की तरफ हम बढ़ते हैं। यहाँ से अगर आप चल कर जाएंगे बाब बकी की जानिब, तो ये बाब बकी का कॉर्नर है और यहाँ से आप बाहर की तरफ आएंगे तो ये जो इलाका है, मैं आगे बढ़ के आपको दिखाता हूँ ताकि आपको समझने में इजी हो जाए। यानी ये खंबा है, ये खंबा है और ये जगह है, ये यहाँ पर हज़रत सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान रदी अल्लाह तआला अन्हु का मकान आली शान इस जगह पे था। ये बाब बकी से लोग निकल के उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हु के घर से होकर गुजरते हैं और हज़रत सैयदना अबू अय्यूब अंसारी रदी अल्लाह तआला अन्हु के घर से होते हुए हज़रत हारिसा बिन नुअमान रदी अल्लाह तआला अन्हु के मकान से होते हुए हाजी फिर अपनी बिल्डिंगों की तरफ जाते हैं। यानी आप यूँ अगर समझने की कोशिश करें, तारीख़ इस्लाम की ये 3 जो अजीम हस्तियां हैं, इनके घर से तमाम आशिकान रसूल हो के ही गुजरते हैं। बाब बकी से आप बाहर की तरफ आए तो बिल्कुल सामने जो पिलर है, इसके सामने हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रदी अल्लाह तआला अन्हु का घर है। इस मकाम पे हज़रत सैयदना अबू अय्यूब अंसारी रदी अल्लाह तआला अन्हु का मकान है और यहाँ पर हज़रत सैयदना हारिसा बिन नुअमान रदी अल्लाह तआला अन्हु का मकान आली शान था। ना जानते हुए भी अनजाने में हज़ारों आशिकान रसूल जो है वो इस मकाम पर हाज़िरी दे लेते हैं, उनके मकान आली शान से होकर ये गुजरते। और इन्हीं के घर से अगर थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ेंगे तो ये छतरी का आखिरी कॉर्नर है और ये गेट नंबर है 38। इसी से तकरीबन 8 से 10 कदम आगे जहाँ गाड़ी घूमती हुई नज़र आ रही है दरवाजे के सामने, हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह तआला अन्हु का मकान आली शान था। एक घर बाब जिब्रील के सामने था, दूसरा इनका मकान था बाबुस सलाम की तरफ, और यहाँ से बाब बकी की गली भी एक निकलती थी और यहाँ पर उम्मुल मोमिनीन सैयदा हफ्सा रदी अल्लाह तआला अन्हा की एक गली यहाँ से निकलती थी इस मकाम से। और यहाँ से हम सफ़र करेंगे उस सिमत की जानिब जो बाबुस सलाम की बाउंड्री है, उसके करीब एक सहाबी रसूल का मकान आली शान है
اور بڑے معروف صحابی رسول ہیں جن سے ہزاروں حدیثیں مروی ہے، حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا مکان عالی شان۔ ہم بڑھتے ہیں اس طرف۔ ناظرین یہ دیکھیں باب السلام کا یہ دروازہ ہے۔ باب السلام سے بالکل اگر آپ سیدھے آئیں گے چلتے ہوئے تو یہ 211 نمبر وضو خانہ ہے، 211 نمبر۔ اس کے سامنے اگر آئیں گے تو 212 نمبر ہے، ٹھیک ہے۔ 212 اور 211 سے بالکل یہ بیچا بیچ سے ہوتے ہوئے آپ کو مغرب کی طرف بڑھنا ہے۔ دیکھیں گاڑی مشرق سے مغرب کی طرف آ رہی ہے، یہ دیکھیں یہ گاڑی، اور یہ جہاں پر میں کھڑا ہوں یہ جو جگہ ہے محکمے کے سامنے ہوں، بالکل یہ جگہ، یہ بعین ہی وہی مقام ہے جہاں پہ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا مکان عالی شان تھا۔ مقام ابو ہریرہ پر میں اس وقت حاضر ہوں رضی اللہ تعالی عنہ۔ اس مقام کے حوالے سے واقعات بھی موجود ہے کتابوں کے اندر۔ ان کی والدہ چونکہ مسلمان نہیں تھی، بعد میں ایمان لے کر آئی، تو اس کا ایک پورا واقعہ انشاءاللہ کسی نیکسٹ ویڈیو میں ہم عرض کرنے کی کوشش کریں گے اس مقام کے حوالے سے۔ ناظرین حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر سے ہم اس طرف بڑھیں گے جہاں پر حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کا کنواں تھا، جس کا نام بیر برود اور بیر نظر بھی کہا جاتا ہے۔ یہ کنواں در حقیقت ان کے والد گرامی حضرت مالک بن نظر جو ان کے والد گرامی تھے، یہ ان کا کنواں تھا، اور مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر پہ تشریف بھی لائے تھے۔ وہ کنواں کی نشاندہی میں آپ کو کرتا ہوں، بتاتا ہوں۔ یہاں گھر ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مکان تھا، اور یہاں سے ہم اس سمت بڑھ رہے ہیں۔ انہیں خبر کہیں سے پڑھو درود ان پہ۔ بیر برود بیر نزور کی طرف آپ کو آنا ہے تو باب السلام سے سیدھا آ کے آپ کو جو مسجد کا آخری کارنر ہے وہاں سے رائٹ کی طرف ہونا ہے۔ آج ناظرین اس وقت ہم حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان عالی شان پہ ہم بالکل آ چکے ہیں، اور وہ مکان کہاں ہے؟ یہ وہ علاقہ ہے جہاں پر سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مکان تھا، اور ان کے مکان کے اندر پیغمبر اسلام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد بھی ہوئی تھی۔ حضور کی خدمت گزاری میں انہوں نے بکری کا دودھ پیش کیا تھا، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مقام پر بکری کا دودھ نوش فرمایا تھا۔ ناظرین آج کی بارش مدینہ کی برکتوں سے الحمدللہ ہم نے حضرت حارثہ بن نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور حضرت سیدنا مالک بن نظر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ کے والد گرامی تھے، ان کا گھر دکھایا، اور جہاں آپ کا کنواں تھا بیر برود جس کو بیر نزور بھی کہا جاتا تھا۔ ان مقامات کے حوالے سے انشاءاللہ ہم ڈیٹیل کے ساتھ سیکنڈ ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کے سامنے آئیں گے۔ آج کی ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور لکھیے گا، اور دنیا میں بسنے والے تمام عاشقان رسول تک کوشش کریں ویڈیو پہنچ جائے، جتنا ہو سکتا ہے آپ گروپوں میں ہیں اس کو شیئر کریں کہ حرم مسجد نبوی شریف میں آنے والے عاشقان رسول ان مقامات کو دیکھ سکیں۔ اللہ آپ کو بھی دکھائے، دعا میں یاد رکھیے گا۔ زبیر اتاری مکی یوٹیوب چینل کا خیال کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خدا کو دیکھا نہیں اور ایک مان لیا، یہ جانتے تھے صحابہ حضور فضلا أدخل المكتب بورقية ابناء جانتے تھے صحابہ حضور جانتے ہیں، جناح میں کون
سرکار نوجوانوں کی حسن حسین کے نانا حضور جانتے ہیں حسن حسین کے نانا حضور جانتے